تو پھر کیا جنید اور نصیر کے مارنے والوں کو بھی گولی مارو گے؟ بتاؤ بی جے پی والوں، جنید اور نصیر کو جس نے مارا تم اس کا بھی انکاؤنٹر کرو گے؟ نہیں کرو گے تم، اس لیے نہیں کرو گے کیونکہ تم مذہب کے نام پر انکاؤنٹر کرتے ہو۔ مارو جنید اور نصیر کے قاتلوں کو، نہیں مارو گے، اب تک ایک پکڑا گیا نو ہے، نہیں کرو گے۔ یہ قانون کی دھجیاں اڑ رہی ہیں، انکاؤنٹر نہیں، تم کانسٹیٹیوشن کا انکاؤنٹر کرنا چاہتے ہو، تم رول آف لا کو کمزور کرنا چاہتے ہو۔ پھر کورٹ کس لیے ہے؟ عدالت کس لیے ہے؟ سی آر پی سی، آئی پی سی کس لیے ہے؟ ججز کس لیے ہے؟ پبلک پراسیکیوٹر کس لیے ہے؟ اگر تم فیصلہ کرو گے کہ گولی سے انصاف کریں گے تو پھر بند کر دو عدالتوں کو، ججز کیا کام کریں گے؟ پھر قانون کی بالا دستی رول آف لا رہنا چاہیے نا؟ نہیں، آپ طے کریں گے۔ ارے یہ کام کورٹ کا ہے، آپ کا نہیں ہے۔ آپ پکڑو مجرم کو، کوئی قتل کرتا ہے تو سزا دلاؤ اس کو، 12 سال 14 سال لائف دلاؤ، مگر لے جا کر گھر کو بلڈوزر سے توڑ دینا۔